السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب سے صومالیہ اجتماع کے لیے جماعت روانہ ہوئی ہے، عالم شورا والوں کے خیمے میں بھوچال آیا ہوا ہے، اس لیے شورائے وکیل طرح طرح کے اشتعالات پیدا کر رہے ہیں اور بڑے فیصل، چھوٹے فیصل، فلا فیصل، جبکہ فیصل کون ہیں پوری تفصیل سماعت فرمائیے۔ خود وہاں کے بیان کے بعد دوران بیان جو ہے اس کی وضاحت کی گئی، اور سب سے پہلے یہ شورائے وکیل صاحب ہیں جو اپنی قباحت پیدا کر رہے ہیں اور اشتعالات پیدا کر رہے ہیں، تو سماعت فرمائیے۔ السلام علیکم۔ جی حضرت، یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، یہ وہاں سے صومالیہ سے تحقیق کی ہیں تو وہاں کے ساتھی نے پہنچایا ہے، وہ لوگ جھوٹ چلاتے ہیں۔ تو یہ تھے ہمارے شورائے وکیل صاحب۔ اب جو صومالیہ اجتماع میں عربی بیان میں اذان کے بعد جو کہا گیا اس کا اردو ترجمہ سنیں، اور اس کے آخر میں جو بیان کے دوران اذان کے بعد عربی میں بات کہی گئی وہ بھی سماعت فرمائیں۔ جزاک اللہ، اور ان شورائے فتنوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ہر سال آپ حضرات کے یہاں اجتماع ہوتا ہے، اور نظام الدین بنگلہ دیش اور پاکستان سے جماعت آتی ہے، اور شیخ اسماعیل کے کہنے کے مطابق آپ لوگوں کے یہاں ترتیب یہ ہے کہ مشورے کا فیصل وہ نظام الدین کے مشائخ میں سے ہی ہوتے ہیں۔ ہم آپ لوگوں کے اس فیصلے سے متفق ہیں انشاءاللہ، اور شیخ یعنی نظام الدین کے جماعت کے جو فیصل ہیں ہم ان کے تابعداری کریں گے اور ان کے فیصلے کو ہم قبول کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ، کل سنہ یکون عندکم اجتماع الحمدللہ، وتأتي الجماعة من الهند من نظام الدین ومن بنگلہ دیش ومن الباکستان، وترتیبکم ترتیب عندکم کما قال شیخ اسماعیل ان يكون الفیصل من مشایخ نظام الدین، نحن موافقون على فصلكم الحمدللہ، اش الفیصل ان شاء الله الشیخ، ونطيعه ونقبل فصله ان شاء الله، ان شاء الله، جزاكم الله خيرا۔